اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی ناظرین، کیسے ہیں؟ امید ہے سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، اس وقت تحصیل چوک میں عمران خان سے یکجہتی کے لیے میاں محمد آصف کاٹھیا ایم پی اے کی زیر قیادت احتجاجی دھرنا دیا جا رہا ہے، جس میں کارکنان کی کثیر تعداد نے شرکت کی ہے۔ آئیے لیے چلتے ہیں آپ کو احتجاجی دھرنے میں۔ دھرنے کی کیا پوزیشن ہے، کیا صورت حال ہے؟ اور کیا ہے، ہم مزاحمت نہیں کرتے، پرامن احتجاج ہے، کوئی اپنا کرنا ہے تو ہمارا حق ہے۔